बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाजरीन, मेरे साथ आज मौजूद हैं एक नहीं दो नहीं बल्कि तीन बड़े ही मंजे हुए कोर्ट रिपोर्टर्स बशारत राजा हैं, साकिब बशीर साहब हैं और अमानत गिशकोरी साहब हैं। नाजरीन, आज आपको जैसा कि मालूम है नए अदालती साल का आगाज़ हो चुका है। आज सुबह एक बड़ी पुरवकार किस्म की तकरीब का इनेकाद किया गया सुप्रीम कोर्ट के ऑडिटोरियम में। जनाब जस्टिस याह्या अफरीदी साहब ने आज हाथ लहरा कर बड़ी एक सियासतदानों की तरह तकरीर भी की है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। मगर आज सबसे बड़ी खबर ये थी कि फुल कोर्ट की मीटिंग उन्होंने बुला रखी थी और वो फुल कोर्ट की मीटिंग उन रूल्स से मुतालिक थी जो ऑलरेडी सर्कुलेशन के ज़रिए मंजूर हो चुके हैं। अब सूरत हाल ये है कि जो फुल कोर्ट की मीटिंग जिसका वक्त मुतय्यन था तकरीबन 1 बजे, उस फुल कोर्ट की मीटिंग का आगाज़ तो हुआ, मगर उस मीटिंग में ज़राए ने यह बताया कि 4 जो फाजिल जजेस साहिबान हैं उन्होंने शिरकत ही नहीं की। और फिर ये भी मालूम हुआ कि उन 4 जजेस साहिबान ने चीफ जस्टिस साहब को न सिर्फ एक ख़त लिख दिया बल्कि उस ख़त में उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की उन तमाम तर ऑप्टिक्स को ही घुमा फिरा कर बयान कर दिया कि असल में हो क्या रहा है। सुप्रीम कोर्ट के कमरा जो बंद कमरा मीटिंग्स हैं उनमें इन 4 जजेस में शामिल हैं जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस आयशा ए मलिक। तो मेरा ख्याल है साकिब साहब, मानस साहब, पहले राजा बशारत साहब से पूछ लेते हैं कि उस ख़त के मंदरजात क्या हैं और इन 4 जजेस साहिबान ने बाइकआउट भी किया है और फिर ये ख़त भी लिखा है। इस ख़त के चीदा नुकात बता दें ताकि हम अपने दीगर साथियों से फिर इस पर मज़ीद राय लें। अच्छा, ये आपको पता है कि ये ख़त उसी का तसलसल है जो जस्टिस मंसूर शाह साहब ने जो आज फुल कोर्ट मीटिंग हुई उससे कबल 2-3 रोज़ कबल ख़त लिखा था, जिसमें उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को रेजिमेंटल फोर्सेस और दीगर चीज़ों से तशबीह दी थी और वन मैन शो के हवाले से कहा था कि वन मैन शो यहाँ नहीं चल सकता। आज जो ख़त लिखा गया उसमें उन्होंने कहा कि रूल्स फुल कोर्ट के सामने कभी नहीं रखे गए और ना ही उनकी मंजूरी ली गई। चीफ जस्टिस ने 12 अगस्त को तरमीमी तजावीज़ मांग कर फुल कोर्ट का इजलास बुलाया। 12 अगस्त को इजलास पहले से जारी करदा रूल्स को जवाब देने की कोशिश है। फुल कोर्ट का इजलास अब महज एक रस्मी कार्रवाई लगता है। इजलास पहले से तयशुदा फैसलों पर मोहर सब्त करने के लिए इस्तेमाल हो रहा है। आइन के आर्टिकल 191 के तहत सुप्रीम कोर्ट के रूल्स बनाने का अख्तियार सिर्फ फुल कोर्ट को हासिल है। कोई एक फ़र्द या कमेटी ये अख्तियार इस्तेमाल नहीं कर सकती। ये इक़दाम इज्तिमाई इख्तियार को कमज़ोर करने जैसा है। बगैर मशावरत और गौर फिक्र के जारी रूल्स गैर आइनी, उनकी कोई कानूनी हैसियत नहीं। फुल कोर्ट के इजलास में शफाफियत नागज़ीर है। इजलास की कार्रवाई अवाम के सामने लाई जाए, यानी कि जो इजलास हुआ उसके मिनट जो है वो अवाम के सामने पब्लिक किए जाए ताकि ये अवाम को पता चल सके कि फुल कोर्ट में हुआ क्या है। अवामी इत्मीनान अदलिया की बुनियाद है। शफाफियत के बगैर कोई आइनी अदारा मौसर तरीके से काम नहीं कर सकता। ऐसा इजलास सिर्फ एक ला हासिल मश्क है। अच्छा अदील साहब, आज जब सुबह वो कॉन्फ्रेंस हुई, साकिब बशीर साहब भी मौजूद थे। जब मतीउल्लाह जान साहब ने पूछा जस्टिस जमाल बंदोखेल साहब से इन्हीं रूल्स के मतलब, वो कमेटी के सरबराह हैं, उन्होंने कहा जी जस्टिस जमाल बंदोखेल ने कि रूल्स तो अभी बने ही नहीं, तो मतीउल्लाह जान मंजूर नहीं, वो अभी तो मंजूर नहीं हुए। तो मतीउल्लाह जान साहब ने कहा तो वो तो लागू हो चुके हैं, अभी तो वो उसका वो जारी हो चुका है। उन्होंने कहा अच्छा मुझे तो नहीं पता। शायद ये बड़ी अजीब व गरीब किस्म की सूरत हाल है। जो रूल्स बनाने वाली कमेटी के सरबराह थे वो ये कह रहे हैं कि रूल्स अभी मंजूर नहीं हुए, बनाए नहीं गए। तो जब मतीउल्लाह जान साहब ने कहा तो उन्होंने कहा शायद मुझे इसका पता नहीं है। ये बड़ी एक अलार्मिंग की सिचुएशन है कि यार ये इतने बड़ा जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा अदारा है जिसने लोगों को इंसाफ फराहम कर रहा है। हमारे चीफ जस्टिस साहब हर रोज़ जहाँ भी तकरीब करते हैं, तकरीब से ख़िताब कर रहे होते हैं या कोई भी उनकी तरफ से प्रेस रिलीज जारी होती है तो उसमें यह कहते हैं कि हम इंसाफ देने के लिए हर मुमकिन हद तक जाएंगे। इतना बड़ा अदारा और इस तरह की ये ला असल बात नहीं, देखें इंसाफ तो वो दे रहे हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। अब एक बड़ा इंपॉर्टेंट अभी जो राय बशारत साहब ने उसका बेसिक जस्ट पढ़ा है ख़त का साकिब बशीर साहब, क्योंकि इसमें नाज़रीन फिर एक और अपडेट भी है उस फुल कोर्ट की, वो अमानत साहब से लेंगे। पहले साकिब बशीर साहब मुझे ये बताइएगा जो जजेस साहिबान कह रहे हैं, आपको उस बात में कितना वज़न नज़र आता है कि आपने 12 अगस्त को ये बता दिया कि रूल्स मंजूर हो गए हैं सर्कुलेशन के ज़रिए और फिर आज आप मीटिंग बुला रहे हैं। 3 सितंबर को आपने कहा कि मीटिंग हो रही है फुल कोर्ट और उन रूल्स में तरमीम के लिए मीटिंग हो रही है। तो वो ये कह रहे हैं जजेस साहिबान कि भाई जब आपने फुल कोर्ट उस वक्त नहीं बुलाई जब रूल्स की मंजूरी देनी थी, अब उन रूल्स में तरमीम की मंजूरी या उनके ऊपर बहस के लिए आप फुल कोर्ट बुला रहे हैं
کیا یہ لیگل کور نہیں دیا جا رہا ان ترامیم کو یا ان رولز کو جو ایک ان کے مطابق غیر قانونی طریقے سے بنائے گئے ہیں؟ تو آپ کو کیا لگتا ہے کتنی اس دلیل میں کتنا وزن ہے انچارج ججز صاحبان کی؟ کیونکہ ہمارے بہت سے دوست، ہمارے بہت سے لوگ جو ہیں وہ تو انچارج ججز صاحبان کے اس خط کو محض تنقید برائے تنقید سمجھ رہے ہیں. وہ تو شاید یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کو لیٹ ڈاؤن کرنے کی ایک کوشش ہو رہی ہے. ادروائز جو لیگل پوائنٹ وہ اٹھا رہے ہیں آپ مجھے اس کے اوپر ایکسپلین کیجیے گا. آپ کو کیا لگتا ہے، کیا آپ کو بھی یہ پوائنٹ ویلڈ لگ رہا ہے؟ یہ وہی کام ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوا. وہاں پہ بھی جو پریکٹس اینڈ پروسیجر رولز تھے جو اسلام آباد ہائی کورٹ اسٹیبلشمنٹ وہ سروس کے والے سے رولز سے ان رولز کو ان کی جو ایڈمنسٹریشن کمیٹی ہے اس نے ہی دیکھا، بنایا، اور 1-1.5 دن پہلے جو کتابیں تقسیم کی جناب وہ ساری 602 پیجز کی ججز کو کہ یہ رولز ہیں. اچھا، رولز کا گزٹ نوٹیفیکیشن ہو چکا ہے، تو جب گزٹ نوٹیفیکیشن ہو جائے تو وہ رولز حتمی شکل اختیار کر لیتے ہیں، یا کوئی بھی قانون ہے وہ حتمی شکل اختیار کر لیتا ہے. تو وہاں پہ بھی یہی ہوا، وہاں پہ بھی ججوں نے شور ڈالا، لکھا، لیکن یہ نظام مجھے ایسے لگتا ہے کہ وہ جسٹس یحییٰ آفریدی ہوں، جسٹس سرفراز ڈوگر ہوں، یہ نظام یوں ہی چلنا ہے. اور اس نظام کو سہارا دینے کے لیے بھی لوگ موجود ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی اور سپریم کورٹ میں بھی. آپ کو نظر آ گیا ہوگا کہ یہ جو پوائنٹ ہے یہ بہت ہی ویلڈ پوائنٹ ہے اور بڑا سمپل اور سادہ سا ہے کہ ایک قانون آپ نے جو تھرو فل کورٹ بنانا تھا، آپ نے جو ہے وہ سپریم کورٹ کے رولز میں کوئی ترامیم کرنی تھی تو آپ نے فل کورٹ اجلاس بلانا تھا. اس فل کورٹ میں جو بھی کرتی آپ تو چیف جسٹس ہیں انتظامی سائڈ پہ، آپ باقی معاملات جو دیکھ رہے ہیں، لیکن ان رولز کی حد تک جو سپریم کورٹ کی فل کورٹ کہتی وہ آپ نے کرنا تھا. فار ایگزامپل سپریم کورٹ کی فل کورٹ کہتی کہ یہ ہوگی کمیٹی، اتنے دنوں میں یہ دیکھے گی، اس کو ساری جو تجاویز بھیجیں، اس کے بعد فل کورٹ ہوتی، اس میں ڈسکشن ہوتی، بحث مباحثہ ہوتا، اس کو وہ دیکھتے. اس کے بعد جو ہے وہ اگر سپریم کورٹ کی فل کورٹ ہے وہ اگر کہہ دیتی کہ یہ جو ہے سپریم کورٹ کے رولز میں فلاں ترامیم جو ہے وہ ان کی منظوری دے دیتی، اس کے بعد گزٹ نوٹیفیکیشن ہوتا، اور اس کے بعد اگر یہ فل کورٹ کا اجلاس آج بلایا جاتا کہ اس میں ترامیم دیکھنی ہے تو پھر اس کا کوئی جواز ہی بنتا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ 4 ججز کیا یہاں 14 ججز کو خط لکھنا چاہیے تھا، 25 ججز کو یہ بات کرنی چاہیے تھی جو 4 جج کر رہے ہیں. اور انہوں نے بڑا ویلڈ پوائنٹ اٹھایا ہے. لیکن جس طرح میں نے آپ کو کہا، اس نظام کو بچانے کے لیے ہم ہمیشہ حکومت پہ، ایگزیکٹو پہ، اسٹیبلشمنٹ پہ تنقید کرتے ہیں، لیکن اسی نظام کو جب تباہ کرنے کے لیے یہاں بھی لوگ اندر بھی موجود ہیں اور وہ ہی ذمہ دار ہیں سب سے بڑے. اور اب بھی آپ دیکھیں یہ جو جس کا گزٹ نوٹیفیکیشن 12 اگست کو ہو چکا ہے، وہ جو اگر اس لمحے فل کورٹ کے سامنے رکھے جائیں، فل کورٹ کے سامنے اس کی ترامیم جی منظور ہو رہی ہیں، کمیٹی آ رہی ہے، کمیٹی جا رہی ہے، پھر اس میں اس خط میں انہوں نے تضاد بھی ایک پوائنٹ آؤٹ کیا ہے جو چیف جسٹس یحییٰ آفریدی، ایک سے زائد تضادات جو ہے وہ اس میں پوائنٹ آؤٹ کیے گئے ہیں. تو یہ ساری چیزیں تو دیکھی جانی چاہیے، لیکن مسئلہ وہی ہے کہ ایک تو آزاد ججز کو سائڈ لائن 26ویں آئینی ترمیم کے بعد کیا گیا، آئینی بنچز سے نکالا گیا، پھر جتنی بھی جو وہ لیجسلیشن ہو رہی ہے یا یہ رولز کی اگر بات کریں انٹرنلی سپریم کورٹ میں، وہاں پہ ان کو جو ان کے خط کو اب میں لکھ کے دیتا ہوں، ان کے خط کو کوئی وقت نہیں دی جائے گی اور یوں ہی آگے بڑھا جائے گا. بالکل، یہ انتہائی افسوسناک ہے. اب آج سے کچھ عرصہ پہلے تک کسی ایک سٹنگ جج کی طرف سے سر ایک خط آ جاتا تھا نا، جب ایون ایک نوٹ بھی آ جاتا تھا تو وہ بہت بڑی ایک خبر ہوا کرتا تھا. لیکن آج کل یہ ایک روٹین بن چکی ہے اور اتنا عامیانہ سا یہ کام ہو چکا ہے کہ جج صاحب اگر خط لکھیں اس کی کوئی وقت ہی نہیں ہے. اب دیکھیں، ہمارے لیے وقت نہ ہو ٹھیک ہے، ہمیں شاید خبر نہ نظر آ رہی ہو ایک چیز میں، یا ہم عادی ہو گئے ہوں ایک چیز کے. چیف جسٹس آف پاکستان کے عہدے پر جناب یحییٰ آفریدی صاحب بیٹھے ہیں، کم از کم انہیں تو اپنے ان بردر ججز صاحبان کے ساتھ اتنی کرٹسی شو کرنی چاہیے کہ وہ جو خط لکھ رہے ہیں اس کو ایک دفعہ پڑھ لیں، اس کا جائزہ لے لیں، اور اگر اس خط میں وہ کوئی سوال پوچھ رہے ہیں اس کا جواب دے دیں. بھلے ہی آپ جواب ان کی مرضی کا نہ دیں، اپنی مرضی کا دیں، مگر کم از کم اتنی رسپیکٹ تو ان کو دیں. میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا آج نئے عدالتی سال کے آغاز پر جو کچھ ایک سال میں ہو چکا سو ہو چکا. آپ نے جو حاصل کرنا تھا آپ نے کر لیا. 26ویں آئینی ترمیم کے بینیفیشری سب سے بڑے آپ بن چکے. آج آپ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، آپ کا عہدہ بڑا ہے، وہ ڈیمانڈ بھی کرتا ہے کہ آپ ذرا بڑے پن کا مظاہرہ کریں. تو مجھے یہ لگ رہا تھا کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جو بڑا بر وقت ایک خط لکھا ہے، 6 سوالات اٹھائے ہیں، کم از کم ان کے جوابات وہ ضرور دیں گے، ایڈریس ضرور کریں گے. مگر انہوں نے تو سوالات کے جوابات دینا تو درکنار جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا نام لینا بھی گوارا نہیں کیا. جب تقریر کے آغاز میں ایک کرٹسی کے طور پر سینئر پولیس جج کا نام لیا جاتا ہے، وہ بھی لینے سے گزارا ان کو نہیں کر رہے. تو مجھے بڑا یہ افسوس ہوا ہے
کہ ہمارے جو ججز صاحبان ہیں آج بھلے ہی یہ اقلیت میں سر ڈائسینٹنگ ججز صاحبان ہیں، یہ ان کی تعداد کم ہے، آپ کی بات درست ہے، یہ تعداد 4 نہیں 14 نہیں 24 ہونی چاہیے تھی. ہو سکتا ہے کچھ وقت کے ساتھ ساتھ تعداد بڑھ جائے، لیکن ابھی تک تو جو ہمیں نظر آ رہا ہے، چاہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہو، سپریم کورٹ ہو، انڈیپینڈنٹ ججز کی تعداد کم ہی ہوتی جا رہی ہے. امانت کشکوری صاحب، یہ تو بتایا جا رہا ہے کہ آج 4 ججز صاحبان نے بائیکاٹ کر دیا. اب خبر کیا ہے، جو دیگر ماندہ 20-21 ججز صاحبان ہیں، کیا انہوں نے جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس منیب اختر کے اس احتجاج پر، جس میں مائنڈ یو 2 سینئر ترین ججز ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے، کیا دیگر ججز صاحبان نے کوئی سوال کیا، یا ان میں سے بھی کوئی کسی نے یہ کہا کہ اجلاس مؤخر کر دیا جائے، یا افریدی صاحب نے خود ہی مؤخر کر دیا ہو، ایسی بھی کوئی خبر ہے؟ اچھا، جیسے تو ثاقب صاحب نے بات کی کہ آئین کا آرٹیکل 191 کہتا ہے کہ آپ نے کوئی بھی رول بنانے ہیں سپریم کورٹ سے متعلق تو وہ فل کورٹ ہی بنائے گی. باقی سرکولیشن جو ہے وہ حکومت تو سرکولیشن سے کام چلاتی ہے کہ منسٹرز کے کہیں ہوتے ہیں. اپنے آپ کو فل کورٹ سمجھتے ہیں؟ ہاں، وہ فل کورٹ کی پاور انہیں ملی ہوئی ہے کہ وہ رائے لے لیتے ہیں ججز کو کال کر کے کہ یہ پاس کرنا، وہ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے آپ کر دیں. سرکولیشن کی بات وہ کر رہے ہیں ججز، وہ کہہ رہے ہیں کہ روٹین کے معاملات ہو جاتی ہے، لیکن جب آپ اتنا بڑا ایک اقدام اٹھا رہے ہیں 1980 خود کہہ رہے ہیں، آج صبح کی تقریب میں یحییٰ افریدی صاحب نے خود کہا کہ 50 سال پرانا معاملہ تھا تو ہم نے یہ کیا. تو جب اتنا 50 سال پرانا معاملہ تھا تو اس میں 50 دن لگ جاتے تو کیا ہو جاتا؟ اور اس میں جلدی کیا آتی، آپ تمام ججز سے رائے لیتے. لیکن وہی بات کہ آف دا ریکارڈ چیف صاحب سے جب ملاقات ہوئی اس دن ہماری، تو اس میں انہوں نے بتایا کہ ججز نے ریٹرن ابھی تک کچھ نہیں دیا، تو ہم اس میں کیا کر سکتے ہیں، کوئی ریٹرن میں نہیں دے گا تو ہم کیسے. تو بس وہ آج اجلاس میں بھی یہی بتایا جا رہا ہے کہ 4 ججز کا جو خط تھا نہ تو اس کا ذکر ہوا ہے اور نہ ہی سینئر جج ہوں، جونیئر جج ہوں، ان کی کسی نے اعتراض اٹھایا ہے کہ تمام ججز سے رائے لینی چاہیے. انہوں نے کہا 4 جج نہیں ہے، تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے کارروائی آگے بڑھائیں. تو کارروائی آگے بڑھاتے ہوئے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جی سپریم کورٹ بار نے کچھ اعتراضات اٹھائے تھے کہ کورٹ فیس جو ہے وہ رولز میں بڑھا دی گئی ہے، تو وہ کورٹ فیس کا معاملہ انہوں نے اس منظور کر لیا ہے کہ جی یہ ترمیم کی جائے گی. اور اس کے علاوہ اجلاس میں یہ ہوا کہ تمام ججز اگر کوئی رائے دینا چاہتے ہیں تو مزید بھی ترمیم کی جا سکتی ہے، لیکن وہ ترامیم جو ہے وہ کمیٹی کو بھیجی جائیں گی. اور وہ کمیٹی جس کا خط میں بھی ذکر کیا گیا ہے کہ وہ تجاویز دوبارہ کمیٹی کے پاس، مطلب فل کورٹ آج جو تھا اس کا یہ کیا ہے یار، یہ فل کورٹ مذاق بن کر رہ چکا ہے. فل کورٹ ایک بات جو کی امانت صاحب نے نا کہ جب ہم اس دن آف دی ریکارڈ ملے ان سے تو انہوں نے آف دی ریکارڈ بات کی کہ دیکھیں جی ابھی تک ججز نے میں نہیں ملا جی. امانت صاحب نے بات کی، نہیں بات انہوں نے وہ کی ہے، انہوں نے بات کی آف دی ریکارڈ بات کی، یا انہوں نے بات کی اوپنلی کہ ججز نے کچھ ہمیں ریٹرن نہیں دیا. آپ کو یاد ہوگا کہ یہاں پر جب وہ IMF وفد آیا تھا تو ہمیں چیف جسٹس صاحب نے بلایا تو اس وقت ہم سے گفتگو ہوئی، تو وہاں پر سوال جواب ہوئے، پریس کانفرنس ہوئی، تو وہاں پر سوال جواب ہوئے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو سینئر پیونی جج ہیں اس وقت، ان کے حوالے سے جب بات چیت تو انہوں نے کہا دیکھے بات یہ ہے جی کہ میں جو باہر سے جج آئے ہوئے ہیں میں اس حق میں ہوں کہ وہ سینئر نہیں، وہ چیف جسٹس نہیں ہونا چاہیے. وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، وہ ہے نا. میں وہی بات کر رہا تھا کہ جب انہوں نے بات میں یہ کہہ رہا ہوں کہ قول و فعل میں تضاد ہے، آپ یہ کھل کر بات کریں یار. بالکل ایسا ہی ہے، وہی بات کر رہے ہیں. قول و فعل میں تضاد ہے، وہ کہتے کچھ ہے کرتے کچھ. آپ ان کی آف دا ریکارڈ جو میٹنگز ہیں ان بند کروائیں گے. نہیں، اس میں سارے رپورٹر تھے اور انہوں نے ان کے ساتھ وہی ہونا ہے جو آج میرے ساتھ ہوا ہے. ایک بڑے اچھے دوست تھے ہمارے جج صاحب تھے سپریم کورٹ کے، تھے نہیں اب ہمارے لیے تو بظاہر تھے ہی، کیونکہ آج نہ 1-2 مرتبہ آمنا سامنا ہوا، انہوں نے سلام کا جواب بھی نہیں دیا، ناراض ہے، پتہ نہیں تو آپ ان کے خلاف ویلاگ کریں گے تو ان سے رائے لیے بغیر خلاف نہیں کرتے. نہیں، انہیں تو لگتا ہے کہ بظاہر انہیں بظاہر لگتا ہے کہ آپ ان کے خلاف کر رہے ہیں. ہوئی تو ایک جو آئینی بینچ کے بیٹھے ہوئے ممبر ہیں، آپ نے سوال کیا تھا غالباً کہ فیصلہ پہلے کون سا آئے گا، تو جس میں انہوں نے کہا جی کہ وہ فیصلے شاید نہ آئے، لیکن پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کی ججز کا، بلکہ میں نے تھوڑی سی بدتمیزی بھی کر دی، ہائی کورٹ کے ججز کا فیصلہ پہلے آئے گا، وہ آئینی ٹرانسفر ججز کا، اور وہ جو ملٹری کورٹ والا وہ فیصلہ ابھی تک وہ نہیں آئے گا. اس میں انہوں نے شعر بھی لکھا تھا، اس میں جو پاکستان کی نمبر 1 ایجنسی ہے اس پر تنقید بھی، کرٹیسزم بھی کیا تھا، اور وہی اس حوالے سے. لیکن ایک اور بات جو ایک بات بھی نہیں تو دیکھیں، اس کو بھی اپریشیٹ کریں، جج صاحب نے ان خفیہ اداروں کے اوپر تنقید کی تھی شعر کے اندر ڈال کے نا، ذرا جی اس کو نرم مہذب الفاظ. لیکن وہی سیاستدان جب ہوتے ہیں نا تو پھر بھائی جان وہ شعر کا سہارا نہیں لیتے، ڈائریکٹ فائر مارتے ہیں. بلوچستان سے ہے نا، تو وہ مجھے یاد ہے کہ جب یہ 6 ججز نے خط لکھا تھا، سپریم کورٹ نے تجاویز منگوائی تھی، تو بلوچستان ہائی کورٹ سے جو تجاویز آئی تھی
उस तजावीज़ में तो उन्होंने कहानियाँ इधर उधर की लिख के तो आखिर में शेर लिख दिया था कि वो हम ये आप भी सबसे करते हैं, हम आप भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता। तो उन्होंने बलोचिस्तान से हैं वो भी, तो उन्होंने फिर शेर की। लेकिन एक और बात जो आज जस्टिस हाशिम काकड़ साहब से मतीउल्लाह जान साहब ने, ये भी ऑन द रिकॉर्ड वहाँ गुफ्तगू हुई उनकी, उनसे पूछा उन्होंने, आप पहले उन साफियों से पूछ ले, उन्होंने ऑन द रिकॉर्ड ही बिल्कुल मैंने मतीउल्लाह जान साहब से मैं खड़ा था, मतीउल्लाह जान साहब से उन्होंने पूछा, मतीउल्लाह जान साहब ने उन्होंने उनके सामने सवाल रखा है ना, कि उनसे पूछा कि जी ये देखे जिस तरह इस बलूचिस्तान से तलक रखने वाले जज, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का नाम लिया उन्होंने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जज जो है वो अपने फैसलों का उन्होंने लातलकी का इजहार कर दिया। वो पहले जो फैसले दिए थे तो कहीं आपने भी कोई खत, उन्होंने कहा नहीं मैंने खत नहीं लिखा। उन्होंने कहा जस्टिस हाशिम काकड़ साहब ने कहा नहीं मैंने खत नहीं लिखा, लेकिन जब मैं बलूचिस्तान हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस था उससे पहले मैं जेल भी जाता रहा, मैं सारा कुछ करता रहा। तो उन्होंने कहा जनाब ये इस तरह का रूल्स के हवाले से और दूसरे तीसरे मामले, उन्होंने फिर चाय का कप उनके हाथ में था, तो उन्होंने कहा मतीउल्लाह जान साहब को मैं इस पर जवाब नहीं दूंगा, आप मेरे पास हैं, आप हम बैठेंगे चाय पियेंगे और फिर मुकालमा करेंगे। यही बात जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब भी करते हैं कि हम मुकालमा, मैंने एक दफ़ा उनसे पूछा कि जस्टिस काजी फाइसा साहब के हवाले से कि ये बलूचिस्तान के जजेस जो है सारा इस तरह की क्यों करते हैं, तो मुझे उन्होंने कहा नहीं आप मेरे दफ्तर में चैम्बर में आए, वहाँ बैठकर हम चाय पीते हैं और मुकालमा करते हैं। ये बलूचिस्तान के जज सारे चाय पिलाते हैं और मुकालमा करते हैं यार। लेकिन ये रिवायत है ना, इसमें तो कोई गलत चीज नहीं है, लेकिन फैसलों में हमें इस तरह का कोई नजर नहीं आ रहा ना। देखें फौजी अदालतों का फैसला दिया है जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने, सर जमाल मंदोखेल साहब ने, 5 जजेस की दरख्वास्त पर जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने इख्तिलाफ किया। ऐसे तो ना करें ना, अब देखें तफसीली फैसले में भी बहुत कुछ आ सकता है, उम्मीद है जो फैसला अब अकलीती है। जिस जस्टिस की बात करते हैं जस्टिस यही अफरीदी साहब, वैसे मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूँ, इस नुक्ते पर पहुंचा हूँ बड़ी सोच विचार के बाद, के वो कहते हैं कि जस्टिस करेंगे हम, उनके घोड़े का नाम जस्टिस है जिस पर वो बैठकर पोलो खेलते हैं। मैं सच आपको कह रहा हूँ, सच वो उसकी बात करते हैं यार। पाकिस्तान में जस्टिस ये कहते हैं, आज उन्होंने कहा कि हम हर मुमकिन कोशिश करें। नाज़रीन राजा बिशारत साहब भावनाओं में बह गए हैं, इसी अदालत में हम खड़े हैं जहाँ पर तौहीन अदालत का कानून इस वक्त भी मौजूद है, और तौहीन घोड़ा तो ज्यादा। अच्छा अब मेनली बात यह है साकिब बशीर साहब कि जैसा कि अमानत साहब भी बता रहे हैं कि फ़र्क नहीं पड़ता। देखें 4 सीनियर मोस्ट जजेस साहिबान जो हैं वो एक मीटिंग का बाइकआउट कर देते हैं। बाइकआउट का सर क्या मतलब होता है? एक और बात की उन्होंने ना जस्टिस यही अफरीदी साहब ने, चीफ जस्टिस साहब ने, उन्होंने कहा जी कि मैंने 2 गाड़ियाँ कम कर ली हैं, कम कर दी हैं अपने 7 गाड़ियाँ। उनका काफिला यहाँ से गुजरेगा ना अगर कहीं, जब गुजरे तो आप गिने कि उनकी गाड़ियाँ कितनी है। लेकिन मेरा ख्याल है वो या अफरीदी साहब को अव्वल तो ये बात करनी नहीं चाहिए थी। पहले काजी फाइज साहब भी बुलेट प्रूफ गाड़ियां वापस करके कहते रहे हैं ट्रांसपोर्ट में ये पैसे लगा दें, मतलब अजीब बातें ये जजेस साहिबान के करने की नहीं है। काफिला गुजरे, गाड़ियां गिनना आपके कितनी गाड़ियां हैं। चले हम गाड़ियां क्यों गिने सर, हम उनके फैसले गिनेंगे जो वो इस कमरा अदालत में बैठ कर करते हैं। और चलें मेरे ख्याल है वीडियो को कंक्लूड करते हैं। अफसोस इसी बात का है नाज़रीन कि भले ही इन 4 जजेस साहिबान की राय से आपको इत्तेफाक हो या इख्तिलाफ हो, शायद उनकी राय दुरुस्त ना हो, लेकिन इतनी कर्टसी तो उनके ब्रदर जजेस बिलखसूस चीफ जस्टिस को दिखानी ही चाहिए अपने ब्रदर जजेस साहिबान के लिए कि अगर वो कोई चीज़ कहते हैं या कम से कम एहतजाज अपना रिकॉर्ड कराते हैं तो उस एहतजाज को रिकॉर्ड पर तो लेकर आएँ। यहाँ पर हर चीज़ ही परे परे चल रही है। मेरा नहीं ख्याल, एक चीज़ सिर्फ मैं ऐड कर दूँ सुनील, मेरा नहीं ख्याल कि वो कुछ करेंगे। उसकी वजह ये है कि उनके वोट पूरे हैं, और जब वोट पूरे हों तो फिर मामला जो है वो कहते हैं ज़रूरत ही नहीं है। सर अब करना क्या, वो तो मीटिंग हो चुकी। मैं ये कह रहा हूँ ये मीटिंग हो चुकी है, इसके आइंदा मुस्तकबिल में भी अगर कोई ऐसा मामला होता है, इवन आप 26वीं आईनी तरमीम में भी ये सारे जो है वो 26वीं आईनी तरमीम के जो बेनिफिशरी हैं वो भी अगर उसमें बैठ जाएंगे तो फिर क्या होगा। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट चंद दिन पहले एक फुल कोर्ट मीटिंग हुई, तो उस फुल कोर्ट मीटिंग के बाद एक मुकालमा हुआ, तो एक जज साहब ने कहा जी डेमोक्रेसी है, वोट पूरे हैं तो बस बात खत्म। ठीक है, अब जो है वो अदलिया की आज़ादी और वो चीज़ें तो बहुत पीछे रह गई ना। अब वोट पूरे हैं तो आप जो है वो किसी को भी जज, जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की कई मिसालें हमारे सामने हैं जिनके जज आज चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब जो है वो ले रहे थे, क्रेडिट ले रहे थे कि मैंने इतने जनाब जुडिशल कमीशन के इजलास और इतने जज लागे हाई कोर्टों में और सुप्रीम कोर्ट में, और क्या क्राइटेरिया था कि चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब एक अपने सुप्रीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के लिए मिन्नतें तरले करते रहे, उनकी बात जो है वो नहीं मानेगी। मेरा नहीं ख्याल कि जितने जज जो है वो पूरे पाकिस्तान में इंक्लूडिंग सुप्रीम कोर्ट जो है वो लगे हैं
ان میں جیسے یا افریدی نے کسی کو ووٹ کیا ہو تو ان میں سے 5% ہی ہوں گے یا 7% ہوں گے، باقی سارے ایگزیکٹو ایک آدھ کو لے کر ایگزیکٹو کو ایک آدھ کو وہ لے کر آئے ہیں، تو ایگزیکٹو کو جو سوٹ کرتے تھے، ایگزیکٹو کے پاس ووٹ تھے، حکومت نے جو چاہا جیسے چاہا اس نے کیا۔ ویسے ایک بات آپ کو بتاؤں یار، آج جب چیف جسٹس صاحب تقریر کر رہے تھے نا، نہیں میں آخری بات کروں گا، جب تقریر کر رہے تھے تو چھٹیوں پر جب بات کی انہوں نے، ہاں بالکل چھٹیوں کے حوالے سے آپ سالانہ تعطیلات ہوتی جہاں مرضی جائے آپ، لیکن جب کورٹ کی جو وہ ہو رہی ہے پروسیڈنگ اس وقت آپ چھٹیاں نہیں کریں گے۔ میں نے کہا کیا ہے بات ہے، بس آپ نے اگر سند دے دی تو پھر کیا بات ہے۔ لیکن جمہوریت کی آپ نے بات کی لاسٹ میں، ناظرین اس ویڈیو کو کنکلوڈ کرتے ہیں۔ جمہوریت بالکل ججز صاحبان کے پاس بھی ویسی ہی ہے، ان کی عدالتوں میں بھی ویسی ہی ہے جیسی ہمارے ساتھ اس عمارت پارلیمان کے اندر ہے۔ یہاں پر بھی لوگ پورے تو ہیں اور ووٹ بھی پورے ہیں، مگر وہ ووٹ کیسے بنے ہیں، جس طرح وہاں پر بنے ہیں اسی طرح 26ویں آئینی ترمیم کے بعد بھی بنے ہیں، وقت آپ خود طے کر لیں۔ آج کے اس ولاگ سے اتنا ہی، مجھے بشارت راجہ کو، ثاقب بشیر کو اور امانت گشوئی صاحب کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔